السلام علیکم۔ خشک کھانسی یہ بہت برا حال کر دیتی ہے، پھیپھڑے سوج جاتے ہیں، درد کرتے ہیں، مریض ساری رات کھانستا رہتا ہے۔ دن کو اگر شروع ہوئی تو یہ جاری رہتی ہے، کافی دیر میں محفل میں مجلس میں انسان بہت تنگ ہوتا ہے، ذلیل ہوتا ہے۔ اس کا نسخہ کچھ اس طرح ہے: نشادر آپ نے 50 گرام لینا ہے، فلفل دراز یہ بھی آپ نے 50 گرام لینی ہے، 10 گرام کالی مرچ لینی ہے۔ ان تینوں کو آپ نے الگ الگ خوب گرائنڈ کریں، پھر یکجا کریں، پھر بہت اس طرح بریک کریں کہ جس طرح میدا ہوتا ہے۔ اب اس کو سنبھال لیں۔ اس کا طریقہ استعمال اس طرح ہے کہ اس سفوف میں سے، اس پاؤڈر میں سے آپ نے آدھی چمچ چھوٹی لینی ہے، مکھن کم 50 گرام ہو، اس میں اس کو مکس کر لیں اور کھا لیں۔ صبح کو، دوپہر کو، رات کو، یا صبح کو اور رات کو چند روز کریں گے، انشاءاللہ خشک کھانسی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔